स्टार्ट कर दें। माइक नहीं, स्टार्ट हो गई है। ये दिखाएं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी हम आपको दिखाएंगे तुर्की के एक बहुत बड़े आलिम हैं, शाम के एक बहुत बड़े आलिम थे, अल्लामा ज़ाहिद अल-कौसरी। सर जी, इनका पूरा नाम दुक्तूर अमीन सिराज। तो शाम के बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, अल्लामा ज़ाहिद अल-कौसरी, मदारिस के तलबा उनको जानते हैं, उनके शागिर्द हैं ये, और बहुत ही बड़े आलिम हैं। इनके नाम की यूनिवर्सिटी भी बनाई है तैयब अर्दोगान ने, और यूनिवर्सिटी इनके हवाले की है। इनके उस्ताद ने इनको इस मस्जिद में बिठाया था दीन की खिदमत के लिए, तो वो बड़ी बड़ी ऑफरें आई इनको दुनिया से, मगर इन्होंने कहा कि मैं अपने उस्ताद के ठिकाने को, जहाँ वो मुझे बिठा कर गए, मैं वो जगह नहीं छोड़ूंगा। तो इन उलमाए रब्बानीयीन की खिदमत हैं जो आप देख रहे हैं कि मस्जिद भरी हुई है, और आज यहाँ इतना मजमा है, बहुत बड़ा मजमा है, बहुत लोग खचा खच भरे हुए थे। तो ये उन उलमा ने अपनी जगह, यानी एक जगह टिक के दीन की खिदमत की है। अभी हमने इनसे मुसाफा भी किया है, अल्हम्दुलिल्लाह इनके हाथ पर बोसा लेने की भी सहादत नसीब हुई है। तो उस वक्त रश था, हम वीडियो नहीं बना सके, तो इनकी ज़रा ज़्यारत करवाएं। नमाज़ पढ़ रहे हैं, अभी दोबारा जाने की हमें इजाज़त नहीं है अंदर, क्योंकि रश बहुत ज़्यादा है। जो नमाज़ पढ़ रहे हैं पीछे, और ये जो सामने जो नमाज़ पढ़ रहे हैं, बाकी ठीक है। من كلام زاد الشيخ عبد الحليم تشتي يعني في نفس المدرسة الشيخ عبد الرشيد نعماني بيشو جدا ثورة بيشو بيشو جدا هو يدرس الحديث والإفتاء في نفس المدرسة أريد منكم زيارة الحديث ما شاء الله ما شاء الله یہ تو اپ کی زبان سے زندگی میں علی کی مدد دینا بات ہے خوش قسمتی ہے مفتی طارق مسعود صاحب کی حضرت نے پہلی درخواست میں ہی کہا کہ جتنی اجازت ہے مجھے حاصل ہے سب اپ کو دیتا ہوں بہت مبارک دن ہے جی اپ کی زندگی کا اجازت لیں گزارا تنگ نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ابھی ہم سلطان محمد فاتح کی قبر پہ ہیں تھوڑا سا سلطان محمد فاتح کا تعارف ہو جائے بلکہ اس سے پہلے استنبول جو قسطنطنیہ کہا جاتا تھا اس کو پھر اسلام بول کہا جانے لگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شہر کے بارے میں خوشخبری دی تھی کہ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث ہے کہ جو قسطنطنیہ فتح کرے گا اسے جنت کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی ہے تو حدیث میں آتا ہے یہ حدیث یہاں انہوں نے لکھی ہوئی بھی ہے لتفتحن قسطنطنیہ الامیر امیرها فالامیر امیرها ولنعم الجيش ذلك الجيش فرمایا اس کا امیر امیر ہوگا یعنی واقعی وہ امیر ہوگا اور کیا ہی خوبصورت لشکر ہوگا وہ کتنا ہی بہترین لشکر ہوگا جو قسطنطنیہ فتح کرے گا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی تھی اس بشارت کی وجہ سے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی کہا جاتا ہے کوشش کی اور اس کے بعد مسلمان خلفاء بہت تابڑ توڑ حملے کرتے رہے مگر قسطنطنیہ فتح نہ ہو سکا اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ عیسائیت کی یعنی یہاں خلافت تھی عیسائیت کی اور جو رومی تھے نا وہ ان کا یہ گویا مرکز تھا اور عیسائیوں نے بہت ہی مضبوط یہاں حکومت بنائی ہوئی تھی اس لیے اور اس کی جو جغرافیائی لحاظ سے بھی ایسا تھا کہ تین طرف پانی ہے تو ایک طرف سے حملہ ہوتا تھا بہت مشکل تھا اس کو فتح کرنا تو یہ جب خلافت عباسیہ کا خاتمہ ہوا ہے بنو عباس کا تو ترک خلفاء نے پھر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ان کی مقدر میں لکھا دین کی خدمت کرنا تو اسی میں سلطان محمد فاتح نے ارادہ کیا کہ میں استنبول کو فتح کر کے چھوڑوں گا اور قسطنطنیہ پہ حملہ کروں گا اور اس کو فتح کر کے چھوڑوں گا اور اس جو بشارت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے میں اس بشارت کا مستحق بنوں گا بالآخر بہت زبردست حملے ہوئے اس پہ آپ یوٹیوب پہ ڈاکومنٹری بھی دیکھ سکتے ہیں بہت زبردست ڈاکومنٹریز بنی ہوئی خود گوروں نے بنائی ہیں ڈاکومنٹریز اور تاریخی حقائق بیان کیے ہیں اس میں تو پھر بالآخر وہ مشہور واقعہ وجود میں آیا جس پہ دنیا آج حیران ہوتی ہے کہ خشکی میں کشتیاں چلائی گئیں اور سارے جانور راتوں رات ذبح کر کے ان کی چربی کو پگھلا کے پتھروں پہ ڈالا گیا اور پھر جہاز نما کشتیوں میں مجاہدین کو بٹھا کے کشتیاں پار کی گئیں اور بالآخر سمندر میں پچھلی طرف سے اتر کے اور وہاں سے پھر توپوں کا رخ
یعنی سمندر میں کشتیاں اتاری گئی ہیں اور اس سے جو ہے پھر پچھلی جانب سے حملہ کیا گیا. وہ لوگ حیران ہو گئے کہ رات و رات یہ کام ہوا تھا. تو دنیا حیران ہو گئی کہ یہ یعنی کیسے ہو سکتا ہے, لیکن بالآخر سلطان نے وہ کر کے دکھایا جو جس کو دنیا ناممکن سمجھتی تھی. اور پھر بالآخر یہ استنبول فتح ہوا اور 800 سال یہاں مسلمانوں نے حکومت کی. پھر مصطفیٰ کمال اتاترک نے یہاں اسلام کا خاتمہ کیا, لیکن طیب اردگان کے آنے کے بعد الحمدللہ یہاں دوبارہ اسلام کی بہاریں ہیں. اور یہ لوگ, ان میں اچھی بات یہ ہے کہ یہ اپنی تاریخ سے واقف ہیں, ان کو پتہ ہے کہ ابھی ہم یہاں قریب قبرستان میں تھے, وہاں بڑے بڑے سلاطین اور بڑے بڑے اسلام میں جو بڑے بڑے کمانڈر گزرے ان کی قبریں ہم نے دیکھی ہیں, اور ان قبروں پہ وہی پرانے رسم الخط سے جو ہے ان کی تھوڑی بہت ہسٹری بھی لکھی ہوئی ہے, اور بڑے بڑے علماء یہاں دفن ہیں. اور یہ سلطان محمد فاتح کی قبر ہے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. اور بڑی بات یہ کہ ہمارے نوجوانوں کو اپنی ہسٹری سے کچھ واقفیت عطا کرے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ہمارا ماضی کیا تھا اور ہم اب جا کس طرف کو رہے ہیں.